सलमान हुसैन नदवी के मौत के बाद सहाबा से जो मोहब्बत करने वाले हैं उनकी असलियत को जब लोगों के सामने बयान कर रहे हैं, पहले ये किस तरह शीयत की गोद में जा करके बैठ गए थे और ऐसा करने वालों के ऊपर तकफीर का इल्ज़ाम लगाने वाले जो लोग हैं वो लोग बड़े मासूम बन के कहते हैं कि भाई यजीद ऐसा था वैसा था। यजीद को किसने पाला था, किसने पोसा था, किस घर में शराब की खरीद फरोख्त होती थी, वो तफसील से मैं बड़े बड़े उलमा मुहद्दिसीन के अक़वाल में बयान कर चुका हूँ कि मुआविया के यहाँ शराब की खरीद फरोख्त होती, मुआविया के सूद जायज़ था, मुआविया के यहाँ रेशम के कपड़े पहने जाते थे, मुआविया के यहाँ सहाबा की गर्दनें काटी जाती थी, मुआविया के यहाँ हजरत अली को गाली दी जाती थी। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि इसको इख्तिलाफ राय कहते हैं? अगर ये इख्तिलाफ राय है तो फिर तकफीर किसको कहते हैं? अगर कोई आदमी अल्लाह के हलाल करदा चीज़ को हराम और हराम करदा चीज़ को हलाल बना ले तो क्या वो आदमी मुसलमान बचता है? हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर जो ये मलऊन इल्ज़ाम लगा रहा है कि शराब हलाल था, उनके घर में तिजारत होती थी, सूद जायज़ था, सहाबा का कत्ल किया जाता था और भी जो चीज़ें हैं, हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कातिबे वही की ये खुल्लम खुल्ला तकफीर कर रहा है कि नहीं कर रहा है? ये खुल्लम खुल्ला हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु की तकफीर कर रहा है। मैं ये पूछना चाह रहा हूँ, क्या हज़रत हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक काफिर के हाथ पर बैत किया था और अपना खलीफा और अपना इमाम माना था? जो सहाबा उस वक्त बाहयात थे जिन्होंने हज़रत मुआविया रज़ी अल्लाह अन्हु की खिलाफत को तस्लीम किया था और आपकी इमामत को माना था, क्या उन लोगों के सामने हज़रत मुआविया का कुफ्र वाज़ेह नहीं था नऊज़ुबिल्लाह? और उन्होंने एक काफिर के पीछे नमाज पढ़ी और एक काफिर को अपना इमाम माना। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हज़रत मुआविया से जब मुसालहत करनी चाहिए तो क्या हज़रत अली को उनकी तकफीर और उनके कुफ्र का इल्म नहीं था? वो एक काफिर से सुलह करने की कोशिश कर रहे थे। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो उम्मुल मोमिनीन है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी बीवी हैं, क्या हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा हज़रत मुआविया के कुफ्र को नहीं जानती थी? नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। इसको इख्तिलाफ राय बोलते हैं। और तुम इस जैसे घटिया और बदतरीन बयान करने वाले इंसानों का दिफा कर रहे हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब के मुकाबिल में तुम इनसे मोहब्बत कर रहे हो और अपने आप को दिफाए सहाबा का आलम बरदार भी बनाने की कोशिश कर रहे हो। और तुमको ये लगता है कि तुम मोहब्बत रसूल और मोहब्बत सहाबा और मोहब्बत अहले बैत का हक अदा कर रहे हो। क़यामत के दिन ये तुम्हारे काम आने वाला है। तुम ऐसे आदमी की हिमायत करके अल्लाह के नबी के असहाब से दुश्मनी मोल ले रहे हो, अल्लाह के नबी के असहाब से बगावत कर रहे हो, जिनसे रजामंदी का ऐलान अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद कर दिया है, जिनके लिए जन्नत का वादा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद कर रखा है। तुम उन असहाब के मुकाबिल में तुम इससे मोहब्बत कर रहे हो। सहाबा को कोई गाली दे, सहाबा कोई बुरा भला कहे तो वो इख्तिलाफी राय है, और अगर बुरा कहने वाले को कोई बुरा कर दे तो उनको तुम तकफीरी बना देते हो और तुमको ये लगता है तुम हक अदा कर रहे हो दीन इस्लाम का। खौफ करो, डरो अल्लाह रब्बुल आलमीन से, डरो उस दिन से कि अल्लाह रब्बुल आलमीन कहीं तुमको भी ना पकड़ ले। इतनी इज्जत, इतना सब कुछ होने के बावजूद भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे इस आदमी को रुसवा और जलील कर दिया। सोचो तुम्हारा क्या अंजाम होगा। ये जो लोग आकर के स्टेज पे तकरीर वगैरह करते हैं, इनके पहचानने का क्या तरीका है? ये अपनी शक्ल ही से पहचान लिए जाते हैं। ये उसकी अलामत ये है कि ये सेल्फ स्टडी करते हैं। इनका जो है पढ़ाई का जो जमाना होता है, पढ़ाई का जो दौर है, बचपन से आदमी पढ़ाई शुरू करता है और पूरी जवानी तक 20-25 साल तक पढ़ाई करता है। तो ये पूरी पढ़ाई का जो इनका दौर है, ये दुनियावी उलूम की पढ़ाई करते हैं, उसमें पूरा टाइम गुजारते हैं। कोई इंजीनियरिंग तक पहुंचता है, कोई डॉक्टरी तक पहुंचता है, हत्ता कि MBBS डॉक्टर बन जाते हैं। ठीक है, अब किसी वजह से उनकी डॉक्टरी फेल हो गई, नहीं चल पाई, कोई वकील तक पहुंच जाता है, एडवोकेट बन जाता है। एडवोकेट बन करके कितना टाइम लगेगा? 20-25-30 साल लग जाता है। 30 साल तक वो दूसरे फील्ड में रहा, काम किया, उसकी वकालत काम नहीं कर रही है, फेल हो गया, तो अब क्या करता है? ये डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, ये लोग जो 25-30 साल 40 साल तक दूसरे फील्ड में रहते हैं तो फेल हो गए, तो अब क्या करते हैं? ये सेल्फ स्टडी करते हैं, इधर उधर लिटरेचर दूसरों के पढ़ करके और खास तौर से मौदूदी का लिटरेचर वगैरह पढ़ करके फिर उसके बाद ये लोग आ करके टोपी लगा लेते हैं, टाई पहनने देते हैं, और जो है पैंट और शर्ट तो रहता ही है, इनको सिर्फ एक इजाफी काम करना होता है, टोपी लगाते हैं। ये जो है टोपी लगा लिए और उसके बाद आगे वो जो कुछ याद किया हुआ नहीं, तकरीर इधर उधर सुन लिए,
اور ترجمہ ٹرانسلیشن سے کچھ قرآن اور حدیث کے کچھ جملے یاد کر لیے اور آنے کے بعد ایسے ہی ایک مائک سامنے رکھ لیتے ہیں اور سوشل میڈیا کا تو زمانہ ہی ہے، اس کے بعد بولنا شروع کر دیتے ہیں. کوئی ایک ٹاپک لے لیے اور بولنا شروع کر دیے. آپ اسی بیچ میں کچھ فالوور سامنے بیٹھے ہیں، جیسے آپ لوگ بیٹھے ہوئے ہو، کوئی سوال کیا تو فتویٰ بھی دینا شروع کر دیتے ہیں. تو سیلف اسٹڈی سے بغیر استاد کی رہنمائی کے، بغیر مشائخ کے سامنے خود سے جو ہے کتابوں کو پڑھ کر کے کوئی دعویٰ کرے کہ میں عالم ہوں، کوئی دعویٰ کرے کہ میں داعی اللہ ہوں، تو سمجھ لو تو پڑھتا ہے. جی والصلاة والسلام على رسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. معزز حاضرین، اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے ان الصلاة كانت على المؤمنین کتابا موقوتا. اللہ رب العالمین نے نماز کو اس کے متعینہ وقت کے ساتھ فرض کیا. نماز اپنی مرضی کے مطابق جب چاہے پڑھے، اس کی اللہ رب العالمین کی طرف سے چوٹ نہیں ہے. اللہ رب العالمین نے اس کا وقت متعین کر دیا ہے. فجر کی نماز کا یہ وقت ہے، ظہر کی نماز کا یہ وقت ہے، عصر کی نماز کا یہ وقت ہے، مغرب کا یہ وقت ہے، عشاء کا یہ وقت ہے. صحیح حدیث کے اندر موجود ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جبریل امین علیہ السلام آئے اور جیسے ہی وقت داخل ہوا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز پڑھائی. دوسرے دن پھر آئے ایک دم آخری وقت میں، ظہر کے آخری وقت میں، عصر کے آخری وقت میں، اسی طرح مغرب کے، عشاء کے، فجر کے آخری وقت میں، اور کہا کہ پہلے دن اول وقت میں پڑھایا تھا، دوسرے دن آخری وقت میں، تو نماز کا وقت یہی وقت ہے. ان دو وقتوں کے درمیان ان نمازوں کا وقت ہے. پہلے دن اول وقت میں ظہر پڑھایا، دوسرے دن آخری وقت میں، تو ظہر کی نماز کا وقت ان دو وقتوں کے درمیان. اسی طرح تمام نمازوں کو آپ سمجھ سکتے ہیں. تو یہ نماز کا وقت شریعت کی طرف سے متعین ہے. ہر نماز کو اس کے وقت پر پڑھنا ضروری ہے. اللہ کہ شریعت کی طرف سے جس طرح نماز میں انتہائی زیادہ سختی ہے کہ وقت کے اندر پڑھنا ضروری ہے، وہی خاص موقعوں پر رخصت بھی آئی ہے. اگر کسی کے پاس کوئی عذر ہو تو عذر کی صورت میں وہ 5 نمازوں کو جمع کر سکتے ہیں. جیسے ظہر اور عصر کی نماز کو جمع کر کے پڑھ سکتے ہیں، مغرب اور عشاء کی نماز کو جمع کر کے پڑھ سکتے ہیں. اور اس کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جمع کی جو احادیث ہے دلیل. علامہ ابن القیم رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ نماز کے اوقات 2 طرح کے ہیں. ایک ہے وقت موسع، ایک ہے وقت مضیق. وقت مضیق کا مطلب ہے کہ اس کا وقت بڑا ضیق ہے، بڑا تنگ ہے، اور یہ کل 5 اوقات ہیں. ظہر کا وقت شروع ہونے کا ایک متعین ہے اور ختم ہونے کا متعین ہے. اس لیے وقت شروع ہونے سے پہلے آپ ظہر کی نماز نہیں پڑھ سکتے اور وقت ختم ہونے کے بعد نہیں پڑھ سکتے. یہ وقت ایک دم متعین ہے، محدد ہے. اسی طرح عصر کا وقت داخل ہونے کا ایک وقت ہے، خارج ہونے کا ایک وقت ہے. اسی طرح 5 وقت کی نمازیں ہیں. تو یہ کل 5 اوقات ہیں جن کو وقت متعین کہا جاتا ہے. اور دوسری قسم ہے اوقات کی، وہ ہے وقت موسع، جس کے اندر شریعت نے وسعت رکھی ہے. ظہر کی نماز شریعت نے وسعت رکھی ہے کہ اگر ضرورت ہے تو آپ اسے مؤخر کر سکتے ہیں. کب تک مؤخر کر سکتے ہیں؟ عصر کے آخری وقت تک اسے مؤخر کر سکتے ہیں. یا پھر عصر کی نماز کو آپ مقدم کر سکتے ہیں اگر ضرورت آپ کو ہے تو. کب تک مقدم کر سکتے ہیں؟ ظہر کے فوراً بعد پڑھ سکتے ہیں. جیسے ہی ظہر کی نماز کا وقت داخل ہوا فوراً ظہر کی نماز پڑھنے کے بعد عصر کی نماز پڑھ سکتے ہیں آپ. اسی طرح مغرب کی نماز کے فوراً بعد آپ کو اگر ضرورت ہے تو عشاء کی نماز پڑھ سکتے ہیں. یا مغرب کی نماز کو آپ مؤخر کر سکتے ہیں عشاء کے آخری وقت تک. تو اس میں وسعت رکھی گئی ہے. تو وقت موسع یہ کل 3 اوقات ہیں. ایک فجر کا وقت، اور دوسرا ظہر اور عصر کا ایک وقت، اور تیسرا ہے مغرب اور عشاء کا ایک وقت. تو کل 3 اوقات ہوتے ہیں وقت موسع میں. فجر کا ایک وقت، ظہر اور عصر کا ایک وقت، اور مغرب اور عشاء کا ایک وقت. جس میں شریعت نے وسعت رکھی ہے. اگر ضرورت ہے تو آپ اسے مقدم بھی کر سکتے ہیں، مؤخر بھی کر سکتے ہیں. لیکن کتنا مقدم کر سکتے ہیں؟ اب اگر کوئی شخص کہے کہ ظہر کی نماز وقت داخل ہونے سے پہلے میں پڑھ لوں گا، 10 بجے 11 بجے میں ظہر کی نماز عصر کی نماز پڑھ لوں گا، چلے گا؟ نہیں چلے گا. اس کے اندر وسعت ہے، لیکن اس وسعت میں بھی تحریر شریعت کی طرف سے ہے. ظہر کا وقت داخل ہونے کے بعد پڑھ سکتے ہیں، اس سے پہلے نہیں. اسی طرح آخری وقت بھی محدد ہے. عصر کا وقت ختم ہونے سے پہلے ظہر اور عصر کو آپ کو پڑھ لینا. اسی طرح مغرب کا وقت داخل ہونے کے بعد بھی مغرب پڑھ سکتے ہیں. ابھی مغرب کا وقت داخل نہیں ہوا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ اس سے پہلے مغرب پڑھ لیں، عشاء پڑھ لیں، نماز درست نہیں ہوگی. اسی طرح آپ مؤخر کر سکتے ہیں. کتنا مؤخر کر سکتے ہیں؟ عشاء کے آخری وقت تک ہی مؤخر کر سکتے ہیں. اس کے بعد آپ پڑھنا چاہیں نہیں پڑھ سکتے. ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا. وقت کے اندر پڑھنا ضروری ہے. اگر بعد میں بھی پڑھنا چاہیں سودا تو کم از کم میدان جہاد
یہ لمبی آیت اللہ رب العالمین نے صلاۃ خوف کے بارے میں نازل کیا اور کہا کہ میدان جہاد میں بھی اگر آپ ہیں تب بھی وقت کے اندر نماز کو پڑھنا ضروری ہے. اس زمانے میں یہ لائٹ وغیرہ کا بندوبست نہیں تھا. رات ہوتی اپنے آپ جنگ رک جاتی تھی. جنگ دن میں نہیں لڑ سکتے تھے, وہ رات کو جنگ اپنے آپ رک جاتی. تو یہ ممکن تھا ان کے لیے کہ ظہر کی نماز اثر کی نماز رات میں پڑھنے کی جب جنگ رک جائے گی. اللہ تعالیٰ نے گنجائش نہیں دی, کہا کہ نہیں میدان جہاد نہیں پڑھو, وقت کے اندر پڑھنا ضروری ہے. مغرب کے بعد پڑھو گے ظہر کی نماز اثر کی نماز نہیں چلے گا. اس لیے جو لوگ اوقات کے ساتھ کھیلتے ہیں اور چھوٹے چھوٹے بہانے کی بنا پر نماز کو معطل کر دیتے ہیں, وہ سدھر جائے گا. یہ جائز نہیں ہے. اللہ ابن حزم رحمہ اللہ نے المحلہ کے اندر تفصیلی بحث کی اس بارے میں اور کہا کہ شریعت کی طرف سے صرف 2 اعذار ایسے ہیں کہ وقت گزرنے کے بعد بھی اس نماز کو پڑھ سکتے ہیں. صحیح بخاری کی روایت ہے, من نام عن صلاۃ ونسیھا فلیصلیھا اذا ذکرھا. اگر کوئی شخص بھول جائے یا سو جائے گا, بس یہ 2 بیماریاں ہیں, 2 اعذار ہیں. بھول جائے, ذہن سے بات اتر گئی, لگ رہا تھا کہ نماز پڑھ لی ہے لیکن بعد میں یاد آیا کہ میں نماز نہیں پڑھا ہوں, تو وہ شخص پڑھ سکتا ہے وقت گزرنے کے بعد بھی. یا کوئی شخص سو گیا ہو, ظہر سے پہلے جا کر سویا اور اس کی آنکھ کھل رہی ہے کر مغرب کی اذان کے بعد ظہر کی نماز اثر کی نماز اس کی چلی گئی, تو اب یہ شخص پڑھ سکتا ہے. فجر سے پہلے اس کی آنکھ نہیں ہوئی, اس کی آنکھ کھل رہی ہے فجر کا وقت گزر جانے کے بعد, وہ شخص پڑھ سکتا ہے. اور ایسا کب ہوگا؟ زندگی میں 1-2 مرتبہ ہو سکتا ہے. اب اگر کوئی عادت بنا لے کہ فجر کی نماز سورج طلوع ہونے کے بعد پڑھے گا تو ظاہر سی بات ہے کہ شیطانی عمل کرے گا. کبھی کبھی کسی کے ساتھ ہو سکتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک مرتبہ ہوا پوری زندگی میں, سورج طلوع ہونے کے بعد اللہ کے رسول کی آنکھ کھلی اور آپ نے فوراً فجر کی نماز ادا کی. اب رہی بات کہ سفر کے علاوہ یا جہاد کے علاوہ کیا اور کسی عذر کے لیے نماز کو جمع کر سکتے ہیں؟ ظہر کے فوراً بعد اثر پڑھنا چاہیں, مغرب کے فوراً بعد عشاء پڑھنا چاہیں, جائز ہے یا نہیں ہے؟ تو علماء نے کہا ہے کہ اور ایک صورت ہے جمع کرنے کی, وہ ہے بارش کی وجہ سے. اگر بارش ہو تو بارش کی وجہ سے بھی ظہر کے فوراً بعد اثر کی نماز پڑھ سکتے ہیں, مغرب کے فوراً بعد عشاء کی نماز پڑھ سکتے ہیں. کیا دلیل ہے؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث بڑی مشہور حدیث ہے, مسلم کے اندر موجود ہے حدیث, صحیح مسلم کے اندر اور بھی حدیث کی دیگر کتابوں میں موجود ہے. ان النبي صلی اللہ علیہ وسلم جمع بین الظہر والعصر والمغرب والعشاء فی المدینہ من غیر خوف ولا سفر. کئی طرق سے حدیث آئی ہے اور بعض طرق میں ہے من غیر خوف ولا مطر, تو بعض طرق میں من غیر خوف ولا مطر اور بعض طرق میں من غیر خوف ولا سفر کا لفظ ہے. پتہ چلا اس حدیث سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرمایا کہ مدینے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر اور عصر کی نماز کو جمع کر کے پڑھا, مغرب اور عشاء کی نماز کو جمع کر کے پڑھا. حالانکہ دشمن کا کوئی خوف نہیں تھا, بارش بھی نہیں تھی, سفر کا بھی موقع نہیں تھا. 3 چیزوں کا تذکرہ ہے صحیح مسلم کی روایت میں. تمام لوگ کو جمع کیا جائے تو 3 چیزوں کا تذکرہ کر رہا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے کے اندر رہتے ہوئے ظہر اور عصر کی نماز کو جمع کیا, مغرب اور عشاء کی نماز کو جمع کیا, اور فوراً کہہ رہے ہیں کہ کوئی دشمن کا خوف نہیں تھا, سفر کا بھی موقع نہیں تھا اور بارش بھی نہیں ہو رہی تھی. صحابہ کرام میں سے کسی نے اعتراض نہیں کیا. اس حدیث سے صرف یہ جماعت نے استدلال کیا ہے کہ ان 3 چیزوں سے دونوں نمازوں کو جمع کرنا یہ صحابہ کرام کے نزدیک بالکل عام بات تھی, ایک معروف چیز تھی کہ بارش اگر ہو یا خوف ہو دشمن کا یا سفر ہو تو ظہر اور عصر کو جمع کیا جا سکتا ہے, مغرب اور عشاء کو جمع کیا جا سکتا ہے. عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کہہ رہا ہے کہ یہاں پر معاملہ یہ ہے کہ یہ 3 چیزیں نہیں تھی پھر بھی اللہ کے رسول نے جمع کی. تو پوچھا لوگوں نے کہ جب یہ 3 اسباب نہیں تھے تو پھر اللہ کے رسول نے جمع کیا؟ تو جواب میں کہا اراد اللہ یخرج امته, اللہ کے رسول کا مقصد یہ ہے کہ اپنی امت کو حرج میں نہ ڈالے. یعنی کبھی کسی کو ضرورت پیش آ جائے, حضر میں رہتے ہوئے مسافر نہیں ہے وہ, لیکن بسا اوقات گھر میں رہتے ہوئے بھی انسان کو ضرورت پڑ جاتی ہے نمازوں کو جمع کرنے کی. مثال کے طور پر ایک شخص بیمار ہے اور اس کے بعد مشکل ہے دوسرے وقت میں حاضر ہونا, ایسا ضرورت مند وقت کی ضرورت ظہر اور عصر کو جمع کر سکتا ہے. اسی طرح مثال کے طور پر آپ مان لیں کہ ایک ڈاکٹر ہے, اسے آپریشن تھیٹر کے اندر داخل ہونا ہے, ایک مریض کا آپریشن کرنا ہے, آپریشن لمبا چلنے والا 7-8 گھنٹے تک, اور اسے لگ رہا ہے کہ میں داخل اگر ہو جاؤں آپریشن تھیٹر کے اندر تو میری ظہر عصر دونوں کی نماز چلی جائے گی, یا ظہر کے بعد داخل ہو تو عصر سے پہلے میں نہیں آ پاؤں گا, مغرب کے بعد بھی ہو سکتا ہے کہ مجھے روم سے باہر نکلنے کا موقع ملے گا. تو ایسے شخص کے لیے جائز ہے کہ ظہر کے بعد عصر پڑھ لیں. آپ گھر سے نکل رہے ہیں کسی کام کے لیے اور آپ کو دن غالب ہو رہا ہے کہ جس کام کے لیے جانا ہو غالباً وہاں پر میں نماز نہیں پڑھ پاؤں گا, جب واپس آؤں گا تو نماز کا وقت نکل چکا ہوگا. تو ایسے موقع پر آپ کے لیے جائز ہے کہ ظہر کے بعد عصر پڑھ لیں یا مغرب کے بعد عشاء پڑھ لیں. ابن سیرین رحمہ اللہ نے یہ بھی فتویٰ دیا تھا اس حدیث کے تناظر میں. علامہ خطابی رحمہ اللہ نے معارف السنن کے اندر سنن نبوی میں مشہور کرا ہے, سلف کی ایک جماعت سے نقل کیا ہے کہ بارش کی وجہ سے دونوں نمازوں کو جمع کرنا یہ سلف کا موقف رہا, عمل رہا اس طرح. بلکہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر صحیح سند سے موجود ہے کہ مغرب اور عشاء کی نماز کو انہوں نے تھوڑی تاخیر کر کے, لیکن شفق کے غائب ہونے سے پہلے, یہ مغرب کا آخری وقت کیا ہے جی, شفق جب تک غائب نہ ہو مغرب کا وقت رہتا ہے. حدیث کے اندر صراحت کے ساتھ ہے قبل ان یغیب الشفق,
शफक गायब होने से पहले ही अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने बारिश की वजह से मगरिब और इशा दोनों नमाजें पढ़ी। तो एक सहाबी रसूल से सही सनद से साबित है। शायद हमारे रहमतुल्लाह इस सनद के बारे में कहते हैं कि गायब करने की सही सनद नहीं है, जिसमें बारिश की वजह से अगर नमाज को जमा किया जा रहा है तो इसमें कोई हर्ज नहीं है। शायद हमारे रहमतुल्लाह कहते हैं कि कोई बिदात का हुक्म लगा है तो गलत कर रहा है, ये हकीकत में सुन्नत है, बल्कि कह सकते हैं कि मतरूक सुन्नत है। वो सारे लोग इस पर अमल नहीं करते। इसलिए अहले इमाम को चाहिए कि अगर बारिश हो रही हो और आप नमाज पढ़ा रहे हैं ज़ोहर की, उसके बाद इमाम कहते हैं कि असर की नमाज नहीं पढ़ेंगे। अलबत्ता अगर इमाम ना पढ़ाए तो मुनफरिद होकर अकेले कोई शख्स ज़ोहर असर को जमा करना चाहे, मगरिब इशा को जमा करना चाहे तो ये तरीका दुरुस्त नहीं है। अकेले ये नमाज नहीं जमा करना, इमाम के साथ मरबूत है अमल, और हमारे इमाम के साथ इसे मरबूत कहा। इसलिए अगर इमाम इस तरह कर रहे हो तो मुक़द्दम को हर्ज महसूस नहीं करना चाहिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। बल्कि शायद हमारी रहमतुल्लाह ने ये अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की हदीस के बारे में कहा है कि बारिश के मौके पर दोनों नमाजों को जमा करके पढ़ना इस हदीस में नस्सन साबित है, ये मनसूस है, यानी ये कोई इस्तिदलाल नहीं है, मनसूस क्या है। हमारे बोला इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत में खौफ और रहमत वाली कि जब अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने कहा कि बगैर बारिश के, बगैर खौफ के और बगैर सफर के अल्लाह के रसूल ने जमा किया है, जिसका मतलब कि बारिश की वजह से जमा करना बिल्कुल ताबूत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस पर अमल रहा है, वरना अगर अमल ना होता तो फौरन कोई इतराज करता। तो शेख हमारे रहमतुल्लाह कहते हैं कि ये हदीस नस है कि बारिश की वजह से दोनों नमाजों को जमा किया जाएगा। इसलिए कभी ऐसा मौका हो तो इस सुन्नत को जिंदा करना चाहिए और इमाम पढ़ाए तो किसी को हर्ज महसूस नहीं करना चाहिए। अलबत्ता एक और मसला इस सूरत में, ये सुन्नतों का क्या किया जाए। सफर की हालत में सुन्नतें नहीं है, जो सुन्नत रवातिब है, सफर की हालत में सुन्नत रवातिब नहीं है। अब यहाँ पर सफर की वजह से आप जमा नहीं कर रहे, बारिश की वजह से कर रहे हैं। जैसे मुझे कल ज़ोहर और असर को जमा किया गया, सफर की वजह से नहीं है, बारिश की वजह से नहीं है। तो ऐसे मौके पर सुन्नत पढ़ेगी या नहीं पढ़ेगी, सुन्नत पढ़ी जाएगी, सुन्नत पढ़ी जाएगी। अब कब पढ़ी जाए तो जमा की सूरत में दो फर्ज के दरमियान कोई फासला नहीं होना चाहिए। ज़ोहर के फौरन बाद असर को कायम किया जाए, मगरिब के फौरन बाद इशा को कायम किया जाए, दोनों के दरमियान सुन्नत का फासला नहीं होना चाहिए। मालूम क्या करता है, ज़ोहर पढ़ने के बाद पहले सुन्नत पढ़ेंगे फिर असर पढ़ेंगे, जब मगरिब पढ़ने के बाद मगरिब की सुन्नत पहले पढ़ेंगे फिर इशा पढ़ेंगे, ये तरीका नहीं है। बल्कि दोनों फर्ज के दरमियान कोई फासला सुन्नत का नहीं होना चाहिए, दोनों फर्ज साथ में पढ़ी जाए। अब जो सुन्नतें हैं, सुन्नतों को आप बाद में पढ़ें। जैसे मगरिब इशा को जमा कर रहे हैं, शेख नौज़री रहमतुल्लाह से सवाल किया गया, आपने फरमाया कि पहले मगरिब पढ़ लें फिर इशा पढ़ लें और उसके बाद पहले मगरिब की सुन्नत फिर इशा की सुन्नत पढ़ें और उसके बाद अगली की नमाज पढ़ें। ये तरीका है। ज़ोहर और असर का मामला क्या, असर की नमाज पढ़ने के बाद ज़ोहर पहले पढ़ें फिर असर फौरन पढ़ लें और उसके बाद ज़ोहर की सुन्नत पढ़ें। अलबत्ता बाद लोग कहते हैं कि असर के बाद कोई नमाज नहीं है जिसमें आया हुआ है, तो फिर यहाँ पर असर के बाद हम नमाज पढ़ रहे हैं। तो इस बारे में शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने बहुत तफसील से बहस की है। असर के बाद मुतलक नमाज ममनू नहीं है, अल्लाह के रसूल से साबित है, सलफ से साबित है। अलबत्ता आखिरी वक्त जब सूरज गुरूब होने की तरफ जाता है, उसकी रोशनी एकदम टिमटिमाती हुई होती है, उस वक्त मना है, उस वक्त हराम है नमाज पढ़ना, जब सूरज का गुरूब की तरफ चला जाता है। लेकिन असर के फौरन बाद नमाज पढ़ना अलग इतलाक हराम नहीं, जायज़ है। अगर कोई शख्स जैसे जब मैंने सलाते की सूरत में पढ़ रहा है तो जायज़ है उसके लिए कि असर के बाद ज़ोहर की सुन्नत पढ़े, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वैसे ही असर के बाद ज़ोहर की सुन्नत पढ़ना साबित है। तो यहाँ पर कोई हर्ज नहीं पढ़ सकता। अलबत्ता अगर किसी के लिए हर्ज महसूस हो रहा हो उस हदीस की वजह से कि असर के बाद कोई नफिल नहीं है, तो ऐसे शख्स को मजबूर नहीं किया जाएगा, ऐसे शख्स को मजबूर नहीं किया जाएगा। अगर हदीस को पेश नजर रखते हुए ये मौके पर क्या करना है, अल्लाह तबारक व तआला सुन्नतों से भागते हैं। अगर इस हदीस को उठा रहा है तो अल्लाह तआला आपके लिए तो कमाल है, हदीस को उठाना वाला है अपने अमल के लिए। अगर हकीकत में इल्मी तौर पर आप मौक़िफ़ रखते हैं तो इंशाअल्लाह अपने एक मुताबिक अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास आपको जवाब देना है। लेकिन अगर आपका मौक़िफ़ यह है कि ये नमाज पढ़ना जायज़ है असर के बाद भी ज़ोहर की सुन्नत को जमा बैन सलातीन की सूरत में, तो आप सुन्नत पढ़ ले। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की वसीयत की बुनियाद पर हमें तथा सुन्नत पर अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह